बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक शॉर्ट नोटिस पे आपने मेहरबानी की और हम इकट्ठे हुए हैं। देखिए, मैं आज आई एम नॉट सिटिंग हेयर वेरी हैप्पी और मैं रादर बड़ी एक ज़हनी कोफ्त में भी हूँ, और जो जमहूरियत के साथ मेरा एक रिश्ता है वो दो चीज़ों के साथ उसका ताल्लुक है, एक आइन के साथ और एक हक़ नुमाइंदगी के साथ। आज पहली बुनियादी बात, मैं इस पे पहले बोलना नहीं चाह रहा था, मेरा हक़ नहीं था, क्योंकि मैं एक आइनी ओहदे पे हूँ और उस आइनी ओहदे का तकाजा था कि मैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के नैरेटिव में इंडल्ज ना करूँ। अब पॉलिटिकल पार्टीज़ के नैरेटिव में एक नैरेटिव जो है वो ये है कि कोई इलेक्शंस के अंदर को फॉर्म 45 एंड फॉर्म 47 की स्टोरी बहुत शिद्दत से मैंने सुनी। नाउ दिस वाज एक्चुअली बुनियादी सवाल ये था कि ये क्या हक़ाइक़ पर मबनी है, सच है या झूठ है। तो मैं आज आपके सामने थोड़े अदादो शुमार रखने लगा हूँ। वैसे तो ये काम तो था गवर्नमेंट पार्टी का, उनको चाहिए था कि इसको बड़े ज़ोर से कंटेस्ट करते, इस झूठ के लिफाफे को फाड़ते, इस बेहूदगी को रोकते। ये इलेक्शंस के ऊपर हार जाने के बाद हर दफ़ा एक सवाल उठा देने की रवायत और रीत को तोड़ते, लेकिन गवर्नमेंट पार्टी ने नहीं किया। तो फिर इवेंचुअली Now this is taking a toll on the proceeding of this house. इस हाउस की कार्रवाई के ऊपर इसका शोर जब आने लगा तो I had to उस पर बात करने की मैंने ज़रूरत महसूस की है आज। देखें, जो सूबाई असम्बली पंजाब है, मैं सिर्फ यहाँ पे जिसके मेरे पास रिकॉर्ड्स हैं मैं उसकी हद तक बात करूँगा। सूबाई असम्बली पंजाब में कुल नशिस्तों पर जो दरख्वास्तें और इंतखाबी उज़रदारियाँ दाखिल की गई हैं उनकी तादाद 37 है, और 37 में से 15 उज़रदारियाँ तहरीके इंसाफ के जो लोग इस वक्त क्लेम करते हैं कि हम मेंबर्स हैं, जो इलेक्शन कमीशन में ये दरख्वास्त लेकर गए हैं बाद अज़ां, और जो लेकर गए हैं सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा, उन सब की जानिब से ये दरख्वास्त दी गई इन दो फोरम्स पे, एक इलेक्शन कमीशन में एंड फिर इवेंचुअली ये तो उनकी डोमेन थी सुप्रीम कोर्ट का जो वहाँ पे जाके इन्होंने क्या कहना है या इलेक्शन कमीशन में क्या कहना है। इन्होंने सूबाई असम्बली पंजाब में भी स्पीकर ऑफिस में भी ये एप्लीकेशन दी कि हम ये लोग हैं और हमारा ताल्लुक तहरीके इंसाफ से है। तो 15 उज़रदारियों का रिकॉर्ड हमारे पास उनके खिलाफ है। अब ये सारी की सारी भी अगर इकट्ठी कर ली जाएं तो फिर भी कम से कम 130 से ऊपर नशिस्तों की बरतरी हुकूमती जमात की है। अब आप मुझे बताएं कोई और दुनिया का तरीका, ज़रिया जो साबित करे कि आप कह रहे हैं, आप कुछ कह रहे हैं, आपने सब्सटेंशिएट करना है, आपने उसका एविडेंस देना है, आपने उसके ऊपर कोई दलील देनी है जो मानी जाए या रद्द दलील हो, आपने कोई डॉक्यूमेंट देना है, आपने प्रूव करना है। ये खाली हेर से की बुनियाद पर आप हर चीज़ को होस्टेज कर लें, पूरे निज़ाम को होस्टेज कर लें, तो कितनी अब्सर्ड बात है, कितनी झूठी बात है, कितनी बेबुनियाद बात है। यानी अगर आपको कोई तकलीफ पहुंची है तो क्या आप कोई अनोखे लाडले हैं किसी एक जमात में बैठे हुए कि पिछली मरतबा भी जब आपने 4 हल्के सुप्रीम कोर्ट में खुलवाए और उस वक़्त पूरे मुल्क के निज़ाम को होस्टेज कर लिया, पूरे मुल्क की मईशत को तो बिल्कुल तबाह बर्बाद करके रख दिया, दारुल खिलाफे पर जाकर आपने हमला कर दिया। बेसिकली दैट वाज अ डिस्ट्रक्शन ऑफ अ डेमोक्रेसी। द सिंबल्स ऑफ द डेमोक्रेसी दोज आर इलेक्टेड पीपल। इलेक्टेड पीपल आर प्राइम मिनिस्टर्स एंड मेंबर्स एंड मिनिस्टर्स, ये मुंतखब लोग होते हैं। तो 2014 में एक मुंतखब हुकूमत के खिलाफ 4 हल्के, क्योंकि आपको हुकूमत नहीं मिली तो आपने फैसला कर लिया कि यू विल टेक इट टू द स्ट्रीट्स एंड इफ यू कैन नॉट गेट इट थ्रू बैलेट तो इस्लामाबाद की सड़कों पर जाके बंदूकें लेकर यू विल गेट इट थ्रू बुलेट। दिस इज व्हाट यू डिसाइडेड। ये कोई जमहूरियत है? अगर आप हुकूमत में ना आए तो इंतखाबात में आप ना तस्लीम करें कि जो इलेक्टोरल प्रोसेस है उसमें जितनी भी सारी बात है वो आपकी
ڈیٹیل ایسے آئے کہ آپ اس میں لکھ کر لے جائیں کہ جی میں تسلیم نہیں کرتا. کیوں تسلیم نہیں کرتا؟ میں انتخابی عذرداریوں میں بھی نہیں جاتا, اور میں کسی پٹیشن میں بھی نہیں جاتا, اور میں کسی الیکشن ٹریبیونل میں بھی نہیں جاتا, میں کسی کورٹ میں بھی نہیں جاتا, اور میں اسٹریٹ پہ جاتا ہوں. اور کیونکہ میں نے آئی ہیو ناٹ ریسیوڈ اٹ تھرو دا بیلٹ, آئی ول ریسیو اٹ تھرو دا بلٹ. کبھی آپ کے پرویز خٹک صاحب چلیں, وہ بندوق ہاتھ میں اٹھائیں اور گولی لے کر آئیں. کبھی آپ کا یہ علی امین اٹھے اور آ کے وہ پورے نظام کو جامد کر دے. کبھی آپ کے جو ہلوگنز, ایک ایسا شخص مجھے بتائیں جو گالی دیتا ہے, ایک ایسا شخص جو لا اینڈ آرڈر کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے, ایک ایسا شخص جو کسی کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے, ایک ایسا شخص جو ڈس آرڈرلی ہے, ایک ایسا شخص جو کسی قاعدے ضابطے کو تسلیم نہیں کرتا, ایسے شخص کو میں کیسے رسپیکٹیبل کہہ لوں گا؟ ہاؤ کین مجھے آج آئی ایم کنسٹرینڈ ٹو کال دوز ممبرز رسپیکٹیبل. عزت اس طرح سے نہیں ہوتی کہ آپ نے عزت وہ اپنے نام کے ساتھ لکھوا لی ہے, آپ کو کمانی پڑتی ہے عزت. Their respect has to be earned. اگر معزز ہاؤس کا رکن ہونا باعث عزت ہے تو یہ ایسے نہیں ہے کہ یہ آٹومیٹک ہے, that has landed on you. اس کے لیے یہ عزت آپ کو کمانی پڑے گی. جب آپ گالیاں دیں گے, گندے گندے نعرے تشکیل دے کر بلو دا بیلٹ, جو کسی طرح سے پارلیمنٹری نہیں ہیں, ان کو ہاؤس کے اوپر اجازت دی جائے, کیسے دی جا سکتی ہے؟ میری مشکل کیا ہے؟ میں آج کس مشکل میں ہوں کہ مجھے ایک دفعہ پھر once again I am into a situation جہاں پر مجھے فیصلہ کرنا ہے. اور فیصلہ کیا کرنا ہے کہ میں کیا یہ کتاب جو ہے, مجھے کہا گیا کہ آپ ہری کتاب ہمیں بار بار دکھاتے ہیں تو اس کو پڑھو. وہ کون سا رکن اسمبلی ہوگا جس نے یہ کتاب نہیں پڑھی ہوگی اور ہاؤس میں آ کے بیٹھ جائے گا اسمبلی کے اندر اس کتاب کو پڑھے بغیر؟ اس کو کیسے پتہ ہوگا کہ اس کا حق کیا ہے تقریر کرنے کا, اس کا حق کیا ہے بجٹ بنانے کا, اس کا حق کیا ہے کوئی ایڈجرنمنٹ موشن دینے کا, اس کا حق کیا ہے گورنمنٹ کو اکاؤنٹیبل کرنے کا, اس کا حق کیا ہے کسی بنیاد پر بھی وہ اس کتاب کو پڑھے بغیر ایک لفظ آئین کے مطابق نہیں کر رہا. اور یہ کتاب, یہ رولز آف پروسیجر کی کتاب اسمبلی خود اپنے لیے بناتی ہے. اب اس میں مجھے ہیلپ می ان دس, ٹیک دیٹ رول جو میں نے ججمنٹ میں دیا ہے 223. میں آپ کے سامنے صرف ایک تصویر رکھنے لگا ہوں کہ یہ ہاؤس کا جو کنڈکٹ ہے یہ کیسے چلایا جاتا ہے. اس کا ایک قاعدہ ہے, ایک رول ہے, اور وہ رول یہ کہتا ہے کہ اس میں اگر کوئی بھی رکن اسمبلی یہ قوانین آبزرو نہیں کرے گا تو اس کو روکنا, اس کو یہ آبزرو کرانا, اور اگر وہ پھر بھی تسلیم نہیں کرتا تو اس کو ہاؤس میں داخلے سے روکنا اسپیکر کی ذمہ داری میں ہے. تو میں کیوں گڈی کے چکر میں بیٹھا رہوں, میں اپنی ذمہ داری ادا نہ کروں؟ میں وہاں پر وہ فلور آپ کے حوالے کر دوں کہ آپ جس کو مرضی گندی ننگی گالیاں دیتے رہے؟ میں وہ فلور آپ کے حوالے کر دوں کہ آپ کا جب دل کرے آپ اٹھیں اور اٹھ کر اپنے ہاتھوں میں موٹی موٹی ذہیم کتابیں اٹھائیں اور آپ خواتین کی طرف مارنی شروع کر دیں؟ آپ نے جو کچھ کیا وہ سب ویڈیو پہ ریکارڈڈ ہے, پورے ملک نے دیکھا. آپ نے اس دن میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان جب تقریر کر رہے تھے ایز فائنانس منسٹر, اس دن بھی میں نے ایک ممبر حسن ملک کو صرف اس بنیاد پر کہ انہوں نے اپنی کتاب لے کر ان کے اوپر پورے زور سے پھینکی اس طرح سے, یہ دس از نو کنڈکٹ, یہ ایسے کیسے چلتا ہے, یہ کس طرح سے یہ احتجاج ہو سکتا ہے؟ اور یہ رول 223 ہے, اس کو ازبر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ رول 223 کیا ہے, کہ جب کبھی بھی کوئی ڈس آرڈرلی ہوگا, جب کبھی بھی کوئی آرڈر مینٹین نہیں کرے گا, جب کبھی بھی کوئی اسپیکر کی بات کو مانے گا نہیں. میں نے کہاں کوئرشن کیا آپ کے ساتھ, میں نے تو آپ کو میکسیمم ٹائم دیا. اگر میں ہاؤس کا وہ وقت جو میں نے اپوزیشن کو دیا ہے اس وقت کو میں حکومت کے وقت کے ساتھ موازنہ کروں تو آپ نے 60 سے 65% وقت لیا ہے ہاؤس کے اندر. آپ کو ہر بات کرنے کی میں بار بار کہتا رہا ہوں, آپ تقریر کریں. آپ کو اگر کسی نقطے پہ اعتراض ہے اپنی نشستوں پر بیٹھ کے ایکسپریس کریں اپنے آپ کو, لیکن اس حد تک کریں, یہ نہیں کہ آپ کبھی میرے ڈائس پہ چڑھ کے مجھے محبوس کر لیں. اور آپ کی تاریخ ہے, آپ نے کیا کیا تھا دوست محمد مزاری کے ساتھ,
اگر آپ کے ساتھ کوئی اختلاف کرے تو آپ کے غنڈے ہلوگنز جو کسی نہ کسی طرح آپ نے بھرتی کر کے اس معزز جگہ پر جس کی عزت اور تکریم کے لیے I will fight for the last minute. میرا مقدمہ کیا ہے؟ اس جمہوریت کے جو دعوے دار بن کے کھڑے ہیں، یہ جمہوریت کا گھر ہے. اس جمہوریت کے گھر کو اگر آپ کا پورا مقدمہ بیسڈ آن جسٹ ومسز ہے، آپ کے کوئی آپ کے پاس کوئی ایسی کوئی سبسٹینشیٹنگ ڈیٹیلز بھی نہیں ہیں، ایویڈنس بھی نہیں ہے، تو آپ کس بنیاد پہ کھڑے؟ اچھا ٹھیک ہے، اگر آپ کے کسی لیڈر کے خلاف کوئی مقدمہ ہے جیل میں، تو کس کا لیڈر جیل میں نہیں رہا؟ یہاں پر تو لوگوں کے لیڈروں کو پھانسیاں دی گئی ہیں، یہاں پر لوگوں کی لیڈرشپ کی ان کے گھروں کے اندر اموات واقعہ ہو رہی تھی تو ان کو باہر نہیں جانے دیا جا رہا تھا، بات کرنے نہیں دی جا رہی تھی. کیا بات کر رہے ہیں آپ کی لیڈرشپ کے اوپر تو جو مقدمے ہیں، کیا وہ جا کے کور کمانڈروں کے گھر کو میں جلاتا رہوں؟ کیا ریڈیو پاکستان کی عمارت کو میں جلاتا رہوں؟ کیا پاکستان کے اندر انارکی میں کرتا رہوں؟ کیا دارالخلافے کے اوپر غنڈے مسلح غنڈے لے کر حملہ آور میں ہوتا رہوں؟ کیا سپریم کورٹ وغیرہ کو اس کی پوری جو بھی اس کی تھی وہ ساری، میرا کیا تعلق ہے اس چیز سے؟ یہ سب کریں آپ تو آپ کے اس بندے کو جو سزا بھی نہ ملے اس چیز کی. کیا وہ اب جو وارنٹ سرو کرنے جاتے ہیں، وہ جو پروسیس سرورز ہیں، وہ جو یونیفارم میں موجود لوگ ہیں جو کسی کو بتانے جائیں کہ آپ کو عدالت نے طلب کیا ہے، ان کے اوپر پیٹرول بمز میں پھینکتا ہوں؟ کیا عدالتوں کے اندر غنڈے لے کر بلوائی لے کر 500 گاڑیوں کے قافلے لے کر مسلح افراد لے کر ان عدالتوں پر چڑھائی میں کرتا ہوں؟ کیا میاں والی کی عدالت سے سارے کے سارے کرمنل ریکارڈز کو نکلوا کر وہاں سے غنڈوں کو نکال کر میں لے کر آتا ہوں؟ اور یہ اگر جرائم نہیں ہے تو کیا ہے؟ اگر وہ جیل میں ہے تو میں نے جیل میں ڈالا ہے، میں نے ضمانت دینی ہے. کمال کرتے ہیں یار، آپ روز آ کر ہاؤس میں ننگی گالیاں نکالنے لگ پڑتے ہیں لوگوں کو. اور میں نے پرسوں ایک رولنگ دی، آئی ایم لٹرلی اینگری. میں اس طرح آپ کو پتہ ہے ایسے بات نہیں کرتا، بٹ آئی ول پروٹیکٹ دس رائٹ، آئی ول پروٹیکٹ دس رائٹ. میں یہ مقدمہ لڑنا چاہتا ہوں. کیا یہ جو بجٹ تقریر ہے یہ ہوسٹیج ہو جائے؟ کوئی بندہ بجٹ پیش ہی نہ کر سکے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کی پوزیشن، اے پولیٹیکل پارٹی ہیز اے سچ پوزیشن دیٹ نو فائنانس منسٹر کین اسپیک آف دا فیوچر آف دا پروونس. 12 کروڑ لوگوں کے جو اس کے متعلق فیصلے حکومت نے کیے ہیں، اس کی بات سننے سنانے کا ہمیں حق نہیں ہے. ہم نہیں دیکھ سکتے کہ ہم پر کیا ٹیکس لگنے جا رہا ہے، میری تعلیم پر کیا خرچ ہوگا، میری صحت پر کیا خرچ ہوگا. کیا یہ سننا میرا حق نہیں ہے؟ کیا یہ اکھاڑے ہیں؟ کیا یہ کبڈی کے میدان ہیں جہاں پر آپ ایک طرف سے 50-60 لوگ غنڈے بن کے نعرے مارتے ہوئے حملہ آور ہوتے ہیں دوسرے بینچ کی طرف؟ کیسی بات ہے یار؟ میں پروٹیکٹ کروں گا اپنا رائٹ، اور جو ممبر، یہ میرا رائٹ ہے اسپیکر، آئی ول پروٹیکٹ دس رائٹ. دس بک سیز دیٹ. اور میں آپ سے بتاؤں، دیکھیں میں نے جو پرسوں رولنگ دی، آئی کوڈ فورسی اٹ. مجھے آئی کوڈ فیل دیٹ کہ یہ ایک تماشا برپا ہے، اور اس تماشے میں کچھ ایسے عناصر یہاں پہ شامل ہیں جو ہر صورت اس نظام کو لپیٹنا چاہتے ہیں. وہ جمہوریت کی خدمت نہیں کرنا چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ یہ نظام لپٹ جائے. وہ چاہتے ہیں کہ اس حد تک غنڈہ گردی ہو کہ اس ہلوگنزم کے نیچے یہ ڈیموکریسی دب جائے. They are doing no service to the democracy. They are actually enemies of the democracy. یہ جمہوریت کے دشمن لوگ ہیں. ان کی جمہوریت میں کبھی گالی ہوتی ہے؟ جمہوریت میں ٹالرنس ہوتی ہے. جمہوریت برداشت کا نام ہے. جمہوریت ڈیویڈنڈز پبلک کو دینے کا نام ہے. جمہوریت صرف اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آپ کے پاس ایک احتجاج کا حق ہے. ہاں، احتجاج کا حق مجھے لیڈر آف اپوزیشن نے کہا. اٹ واز اے ویری سول وے آف آسکنگ. انہوں نے پوائنٹ آف آرڈر پہ پوچھا کہ یہ ہمارا حق ہے احتجاج کرنا. تو میں نے ان کے سامنے آئین پاکستان کا پریامبل، ریزنیبل لا کی جو اس کے اوپر قدغن ہے، وہ ان کو بتائی. اس کو میں نے 19A آرٹیکل کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا بتایا. ایک تقابلی جائزہ پیش کیا. 8 صفحات کی ایک رولنگ میں آسان ترین زبان میں ایک ایک لفظ کی وضاحت کر کے جو ایک نقطہ لکھا اس کے ساتھ
सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की दो जजमेंट साथ लिखकर दी, उनको फैजाबाद धरना केस जब बाकायदा तौर पर लोगों को लाकर बिठाकर मुल्क का निजाम कोलैप्स किया गया और आज उसकी सजा नस्लें भुगतेंगी कि वो जो कुछ किया गया और आज हम वो जो भुगत रहे हैं, तो मैंने तो उस वक्त उनको उन सब केसेस के हवाले देकर कहा कि एहतजाज करने की आपका पॉलिटिकल राइट है। अब के पॉलिटिकल राइट अदर देन डिग्निटी ऑफ मैन, जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन ने एक्सप्लेन किया है। तो मैंने उनसे कहा कि मलिक साहब, आप लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, इंतहाई बाइस तकरीम है मेरे लिए, मैं आपके सामने ये रूलिंग रख रहा हूं। इट्स अ लाइवली हाउस होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप उस हाउस को होस्टेज कर लें और मैं उसको रेस्क्यू भी ना करूं। ये नहीं हो सकता, मुमकिन नहीं है। आपके पास राइट है टू एक्सप्रेस योर सेल्फ, लेकिन किस हद तक कि डिसऑर्डरली ना हो, किस हद तक कि राउडीज्म ना हो, किस हद तक कि क्वारलिंग ना हो, किस हद तक कि आपका हाथ मेरे गिरेबान तक ना जाए, किस हद तक कि दो मेंबर्स आपस में मेरी बात करने को, मेरे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को अपने शोर के नीचे दबा न दें। इसीलिए स्पीकर को एक कार्डिनल पोजीशन देकर कस्टोडियन के तौर पर बिठाया जाता है। तो ये तो तसव्वुर आप कर लें कि मैं आपके राइट्स का कस्टोडियन हूं, तो आई हैव अ सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द चीफ मिनिस्टर और लीडर ऑफ ऑपोजिशन। वजीर आला ने तो अपनी तकरीर में कह दिया कि मैं मुझे जिनके हक की कदर है। नो चीफ मिनिस्टर, दिस इज नोबडीज राइट, दिस इज नोबडीज राइट। ये मैं आपसे कह रहा हूं कि किसी को गाली देना किसी का हक नहीं है। अगर वो लोग वहां पर खड़े होकर इस हाउस के पूरे प्रोसेस को उछाल कर फेंक देंगे, ये किसी का हक नहीं है। दिस इज नोबडीज राइट। ये कैसे हो सकता है? इस हाउस को इस आइन के मुताबिक चलना है, और मैं अपना ये मुकदमा आज से आई एम गेटिंग ऑन रिकॉर्ड फॉर दिस। मैंने बड़ी यूनिलैटरल कंसेशंस दी, मैंने ये तकरीबन 14-15, मैं कोई टायरेंट आदमी नहीं हूं, मैं आई एम नॉट समबडी हु कैन जस्ट इंपोज हिज विल। मैं ऐसे खामखा अपनी कोई राय किसी पर मुसल्लत करने वाला बंदा ही नहीं हूं। मैंने तो 16 जब से ये असेंबली फॉर्म हुई है, in all eventualities, I had the courage as a speaker to say no to your arrest warrants. I wrote the letters कि नहीं दूंगा, कोई मेंबर अरेस्ट नहीं होगा। आपकी हुकूमत के साथ टिट फॉर टैट का जवाब था। जब आपकी हुकूमत थी इस जगह पर और यहां पर स्पीकर परवेज साहब वाज लाइक एन एल्डर टू मी, जब वो स्पीकर थे, कम से कम 50 एमपीएस के खिलाफ ये पीछे कुला गिदर सिंह में पर्चा, मैं खुद गया उनके पास, मैंने पूछा कि क्या कर रहे हैं, असेंबली के अरकान के पर्चे दे रहे, ऐसे था यहां पर, और मैंने आपके पर्चे रोके। मैंने कहा एमपीएस को अरेस्ट नहीं करने दूंगा, और अगर कोई हो गया अपनी गुंडागर्दी पर, बदमाशी पर, लॉ एंड ऑर्डर को हाथ में लेने पर, इस मुल्क की अमलाक को जलाने पर, मेट्रो बसेस को तोड़ने पर, अस्करी बैंक्स को जलाने पर, किसी जगह पर भी जाकर हादसे करने पर, लोगों की लाइफ को डिसरप्ट करने पर, पब्लिक ऑर्डर को तोड़ने पर, मैंने फिर भी प्रोटेक्शन ऑर्डर्स दिए, क्योंकि मुझे राइट ऑफ रिप्रेजेंटेशन की कदर थी कि क्या हुआ अगर कोई गुंडागर्दी करता आदमी लोगों का हक की नुमाइंदगी रखता है, तो मैं उस हल्के के लोगों को उनके नुमाइंदगी के हक से तो नहीं छीन सकता ना। मैंने फिर भी प्रोटेक्शन ऑर्डर्स दिए। मैं कोई एहसान जतलाने के लिए नहीं बैठा, लेकिन मैं अगर आपके हकूक का मुहाफिज बन के बैठा था तो क्या था? वेयर वॉज आई ड्राइविंग दिस अथॉरिटी फ्रॉम दिस कॉन्स्टिट्यूशन? यही आइन मुझे यह कह रहा है। इसी आइन के हर उस आर्टिकल में लिखा है कि यह आपका सियासी ये गालियां देना, तज़हीक अमेज ऐसे अल्फाज जो कोई अपने घर में, अच्छा आप कह सकते हैं ये? कम ऑन, हैव सम सैनिटी प्लीज। आई एम कंपेल्ड टू पास दिस ऑर्डर टुडे, आई हैव अ ड्यूटी, और मैंने ये ड्यूटी परफॉर्म। आज मैं मुझे तो चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ये उनका हक है, ओपनली कहा।
But this is my duty to perform as a speaker. आज सुबह एक बड़े मोहतरम सहाफी हैं जनाब अली काजिम वहीद साहब, वो एक ट्वीट कर देते हैं, वो ट्वीट कर देते हैं कि मैंने देखना है कि स्पीकर साहब किसी की खुशनुदी, और मिस्टर काजिम खान, यू आर प्रेसिडेंट CPNA, यू नो आई एम नॉट दैट डे, आई एम नॉट बोर्न ऑन दैट डे खुशनुदियों वाले, ये मेरा perform my duty, and this is constitution, this is my constitutional duty, and I will perform it. I have barred all those, ये repeated act है, इन्हीं अराकीन ने पिछली मर्तबा भी गुंडा गर्दी की हद कर दी, और करेक्टर क्या था, अंदर हाउस में आए, अपनी हाजिरी लगवाई, तनख्वाह ली और बाहर जाकर खड़े हो गए कि हम तो बाइकआउट करते हैं। तो क्या ये तनख्वाहें, ये मराहत लेना, अगर भाई सिस्टम पे इतना एतराज है, अगर प्रोटेस्ट ही करना है, आई विल टेल यू हाउ टू प्रोटेस्ट, मैं बताता हूं, गो एंड रिजाइन। देखो फिर कैसे एक तरफ सारी पूरे सिस्टम के बेनिफिशियरी बनते हैं, और जो जुर्म तुमने किए वो जुर्म क्या मेरा घर जलाना किसी का सियासी हक हो सकता है? इट्स एन एब्सोल्यूट नॉनसेंस, एब्सोल्यूट नॉनसेंस। ये मैंने रूलिंग की कॉपी आपके साथ दी है, मैं आपको हक देता हूं कि किसी एक आप में से मोजेस, मेरे जर्नलिस्ट दोस्तों में से, इफ यू कैन, उसका किसी उसकी एक लाइन को कॉन्ट्रावीन कर दें, जो मैं कह रहा हूं अगर गलत है तो प्लीज आस्क मी, पुट मी टू द क्वेश्चन। ये कैसा इंसाफ है और कहां का ये निजाम है कि आप मुझे बिल्कुल मजबूर करके लाकर यहां पर खड़ा कर दें और मैं आपकी इस बात को ऐसी तस्लीम करता जाऊं जैसे आप चाहते हैं, और आप होस्टेज कर लें और आपकी गुंडागर्दी के ताबे हर चीज हो जाए, और आप इसको बिल्कुल अपने उसके मुताबिक करके खड़े हो जाएं। ये खालिद साहब मुझे जरा दें प्लीज, ये आपको मैं एक स्टोरी सुनाने लगा हूं आज। तहरीक इंसाफ की हुकूमत, सूबाई असेंबली पंजाब, मैंने आई हैव रिस्पेक्टफुली डन एवरीथिंग व्हाट आई कैन डू, आई हैव रिस्पेक्टफुली डन एवरीथिंग व्हाट हैड टू बी डन, मैंने सब किया। मैंने इनका इन अ मिनट, ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, और जरा सुन लें, परवेज साहब स्पीकर थे, 5 साल तक एक स्टैंडिंग कमेटी नहीं थी, एक स्टैंडिंग कमेटी, नॉट अ सिंगल स्टैंडिंग कमेटी, 5 साल तक। आप मुझे बताएं, मैंने इन द फर्स्ट डे ऑफ टेकिंग द ओथ ऑफ दिस ऑफिस, आई सेड दैट स्टैंडिंग कमेटीज विल बी मेड स्ट्रेट अवे, और कोई लेजिस्लेशन स्टैंडिंग कमेटीज के बगैर नहीं होगी। तो मैं आपको बताऊं, आप सब इस असेंबली को कवर करते हैं, ये सारी की सारी लेजिस्लेशन तहरीक इंसाफ के दौर में जो भी आज मैंने रिकॉर्ड्स रखने आपके सामने, किसी एक लॉ में भी ऑपोजिशन की जीरो इनपुट है, बिकॉज दे वर नॉट अलाउड टू गेट इनटू इट। क्या इस कभी अमल को खत्म करके, ऑपोजिशन को उनकी से देके, स्टैंडिंग कमेटीज को एम्पावर करके, नेशनल असेंबली के साथ एट पार करके, सुओ मोटो इख्तियार देके, गवर्नमेंट को चेक करने का इख्तियार देके, ऑपोजिशन को उनके जुस्से के मुताबिक स्टैंडिंग कमेटीज की चेयरमैनशिप देके मैंने जमहूरियत की खिदमत की कि नहीं की? क्या उस टायरेंट पोजीशन से निकाल के डेमोक्रेटिक पोजीशन में लाना ये मेरा जुर्म था? कम ऑन, हैव सम हार्ट, एटलीस्ट हैव सम हार्ट। और आपके पास या तो आपके मुकदमे में जोर हो, आपके पास एक ओवरवेलमिंग, मेरे पास ये रिकॉर्ड आ जाए that the petitions you have filed are in more than numbers what the victory government is claiming। 95% तक बैठे अराकीन के ऊपर एक इंतखाबी उजरदारी नहीं है, और आपका शोर जो है वो फलक शगाफ आपका शोर है, ऐसा कि आप आसमान के अंदर दरार डाल देंगे, और हकाइक के बरक्स है। क्या बात है यार, इतना बड़ा झूठ, यू आर लाइंग थ्रू योर टीथ। आपका अपना करैक्टर क्या है? आप मुझे आज यहां पर आके खड़े होकर, हाउ डेयर यू,
आप फौज, पाकिस्तान की वो फौज जिसकी हुर्मत, इस वतन की हुर्मत जिनके कंधों पर है, जो मेरा अगर कभी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट होता है तो दे डिफेंड मी लाइक नोबडी एल्स डिफेंड्स इन द वर्ल्ड। दुनिया में जंगें जारी हैं आज, आप उनकी आकर यहां पे आप लाके यहां पे गालियां निकाल लें आप उनको? कैन आई अलाउ यू टू डू दैट? अगर जज आपकी मर्जी का ना हो, अगर साकिब निसार ना हो, उमर अता बंदयाल ना हो, वो जज आपकी मर्जी ना हो, आप उसको नंगी गालियां निकाल दिया क्या? कैसे यार? मतलब क्या है आप? हु आर यू? हद होगी यार, कोई तमाशा बन गया। मतलब तुम लोगों ने मजाक समझ लिए। एज लॉन्ग एज आई सिट ऑन दिस चेयर, आपने जो तमाशा करना है, मैं आपको, आई एम गिविंग यू द राइट रीजन, आई हैव सस्पेंडेड यू। टेक दिस रूलिंग ऑफ माइंड टू एनी कोर्ट ऑफ लॉ। मेरे पे हक कोई नहीं, मेरी एक अलग लेजिस्लेटिव ऑर्गन की हेडशिप है मेरे पास। I am passing this order today. If you want to take it for interpretation to any court, I will come there personally and defend there. मैं ये हक तस्लीम करवाना चाहता हूं कि अगर किसी और को बात करने का हक है, वजीर खजाना को भी बात करने का हक है, उसके उस बजट को सुनने का अवामे पाकिस्तान का हक है, ये उनका राइट है। ये जगह अहले हलो अक्द की थी, यहां दलील होनी थी, तकरीर होनी थी, या बजट पास होने थे। इसमें किसी की गुंडागर्दी का होस्टेज नहीं होना था, इसलिए इसको बाइस इज्जत कहा जाता था, इसको मोअज़्ज़ज़ अवान इसलिए कहा जाता था कि यहां गालियां नहीं दी जाएंगी, यहां पर हक़ नुमाइंदगी अदा किया जाएगा। किसी एक गिरफ्तार शख्स को छुड़ाने के चक्कर में पूरी की पूरी असेंबली की इज्जत और तकरीम को दांव पर नहीं लगा दिया जाएगा। इज्जत ढूंढनी, दस्तार सर पे रखनी, तो दस्तार को रखने का अहल भी होना चाहिए। ऐसे कैसे? कमाल कर दिए। ये है आपकी औकात। जितने कवानीन आपने पास किए, नॉट अ सिंगल मेंबर ऑफ ऑपोजिशन कंसल्टेड इन दैट। यह है आपकी जमहूरियत। 3.5 साल तक आपकी हुकूमत, उसके बाद परवेज साहब की हुकूमत। क्या बात करते हैं? एक स्टैंडिंग कमेटी के अंदर लॉ नहीं गया, सारे के सारे अपने चंद क्रोनीज को बिठाया, और कैसे कैसे कवानीन आपने पास किए जिसने शख्सी आजादियां छीनी, जिसने जमहूरियत का बुरा किया। कैसे कैसे कवानीन आपने पास नहीं किए। एंड आई विल स्टैंड एज अ टॉर्च बेरर फॉर दिस राइट। मैं ये मुकदमा, मैंने ये झंडा आज उठा लिया। आप अपनी अपनी सियासी जमातों में बात करें। This is a wrong man at a wrong place today. I'm saying that. मैं इन असेंबलियों की हुर्मत की लड़ाई लड़ूंगा। आपका बयानिया मुकम्मल झूठा बयानिया है। I'm saying this as a custodian, as a neutral arbiter. I'm saying that. मैं किसी फ्रीक की तरफदारी करके बात नहीं कर रहा। अपनी हैसियत और औकात जमहूरियत के साथ ये है, आज दर्श देते हैं खड़े होकर। मेरी चेयरशिप में मैंने इन दिस स्पीकर ऑफिस आई हैव नेविगेटेड ऑलमोस्ट लाइक 50 to 60 लॉज, 50 से 60 के करीब कवानीन। 78, आई स्टैंड करेक्टेड। जस्ट 2 लॉज ड्यू टू द कंस्ट्रेंट ऑफ टाइम, 2 कवानीन ऐसे थे जिनको मैंने रूल सस्पेंड करके किया। बाकी सब मैंने थ्रेडबेयर डिस्कशन में मैंने भेजे स्टैंडिंग कमेटीज पर, उनकी रिपोर्ट्स को देखा, एक एक कानून पर देखा, और जहां पर कहीं मुझे हुकूमत के किसी कानून पर मेरे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे बतौर स्पीकर, मैंने आपके सामने, मीडिया के सामने कहे हैं। नहीं कहे? हद होगी है यार। मतलब क्या मजाक है ये? चंद आपके वहां पर नॉनसेंस क्रिएट होते लोग, आप कहते हैं हम रोक नहीं सकते, आपकी बात नहीं मानते। तो भाई then why you have this role to be at the steering of your parliamentary party? Now let me tell you the law. If as a parliamentary party leader you tell your people to do and perform a certain act, and if that is not performed in a way as party or parliamentary party leader has conveyed, आपके केस के फैसलों में हमजा साहब की हुकूमत को खत्म करने के लिए आप ही के चहीते जजों ने यह फैसला दिया। उमर अता साहब मेरे बहुत मोहतरम थे,
ان کے فیصلے ہیں یہ. آپ کو نہیں پتا کہ آپ مجھے اپنے خلاف ایک ریفرنس لکھ کر بھیجنے پہ مجبور کر رہے ہیں. اینڈ آئی ایم سینڈنگ دس ریفرنس بیکاز دا لیڈر آف اپوزیشن has told me that his party members don't obey to what the parliamentary leader says, and I'm sending this reference to the Election Commission as a speaker against all these 26 members in 26 افراد کے خلاف کہ انہوں نے اپنی پارلیمانی پارٹی لیڈر کی ہدایت کو تسلیم نہیں کیا عمر عطا بندیال کے فیصلے کی روشنی میں، جس کے نتیجے میں میاں حمزہ شہباز شریف کی حکومت گری تھی. میں ان 26 اراکین کے خلاف ریفرنس آج ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیج رہا ہوں. دوسرا، آپ آ سکیں گے اسمبلی کے اندر بٹ صرف پریولیج کمیٹی کے سامنے پیش ہونے کے لیے. آپ نے اس ہاؤس کا استحقاق مجروح کیا. اگر کوئی ایگزیکٹو کا ممبر ہاؤس کا استحقاق مجروح کرتا ہے تو میں ان کو بلاتا ہوں یہاں پر، میں ان کو یہاں پر بلا کے اسمبلی کے اندر آپ کے سامنے ہے. اس ہاؤس کا استحقاق مجروح ہوا. 2 معزز سیکرٹریز کو ہاؤس کی ریکمنڈیشن پر، چیف منسٹر کو بہت احترام ہے اس ہاؤس کا. شی از اے ویری میگنینمس لیڈی. میں نے کل دیکھا، کل مجھے ان کی ایک اور صلاحیت کا معترف ہونا پڑا. میں اتنے شور شرابے میں میں اپنے آپ کو بڑا ایک اسٹوڈنٹ آف اوریٹری تصور کرتا ہوں. میں اپنے آپ کو بڑا، آپ کو پتہ ہے آپ سب جاتے ہیں دیکھتے ہیں. آئی گو ٹو پبلک. میں اپنے ساتھ ایک عوامی رشتہ رکھتا ہوں لوگوں کا، اور میں نے اپنی کانسٹیٹوئنسی کی حد تک یہ جو بڑے عوامی حمایت کے دعوے دار بڑے بڑے اپنے نام کے ساتھ ٹرک میں لوڈ کر کے لے کر آتے ہیں، ان کے سائزز سے بڑے جو یہاں پر پورے پنجاب سے اکٹھے کر کے پورے پاکستان سے کارکنان کو لا کر مینار پاکستان میں پوری پارٹی کی اسٹرینتھ لگا کر سنگل ہینڈڈلی ود می مائی 2 آف بردرز میں نے اپنی کانسٹیٹوئنسی میں ان سے بڑے شوز کیے. آپ اس سب کے گواہ ہیں. آئی لائک اوریٹری. مجھے پسند ہے تقریر کرنا. میں نے آئی ہیو ٹو گیو فل مارکس ٹو میڈم مریم نواز شریف. آئی ہیو ٹو، میں کل سے ان کا بہت معترف ہو گیا. شی از اے لیڈی آف اسٹیل آئی بلیو. اس طرح کی بےہودگی، اس طرح کی بے حرمتی، اس طرح کی ہلڑ بازی، اس طرح کی غلاظت جس طرح کی کل میں نے یہاں پر جس کا مشاہدہ کیا، اور اس کے درمیان کھڑے ہو کر اپنا کمپوزر ڈسٹرب کیے بغیر ایک بڑی بہترین ادائیگی کے ساتھ، اور اس گندگی کو بھی یہ کہہ کر کہ یہ ان کا حق ہے، میں مانتا ہوں شی از somebody جو ان کی پارٹی میں اس وقت، میں تو ایک آئینی عہدے پر بیٹھا ایک نیوٹرل آربیٹر کے طور پہ بات کر رہا ہوں. اگر میں نے کنڈکٹ دیکھنا ہو کہ کس کا کیا کنڈکٹ ہے، آئی کین گارنٹی یو دیٹ مریم نواز شریف ہیز دا ابلٹی ٹو لیڈ دس نیشن. آئی کین ٹیل یو دیٹ. کمال کرتے ہیں یار. آپ سب دیکھنے والے تھے کل. آپ مجھے بتائیں جو کچھ وہاں پر کل پکارا گیا، جس طرح سے وہاں پر وہ نعرے لگے، کوئی شخص جس کے گھر میں تربیت ہو ایسی بات کر سکتا ہے؟ کین یو ڈو دیٹ؟ نو. اور میں آپ سے ایک تفصیل اور بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں نے یہ آپ کو بتا دیا کہ میں ان کے خلاف جو ایکشنز لے رہا ہوں، میں ان لوگوں کے خلاف، اور یہ مائنڈڈ، اس سے پہلے کو غلط فہمی میں رہے، اسی آئین میں لکھا ہے کہ ان رولز کو کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ حاصل ہے، ان قوانین کو. یہ آئینی ہے. اسی آئین میں جو لکھا ہے اس کے مطابق ہاؤس کے بریچ کرنے کے اس اسمبلی کی، میں آج آپ کو آئی ایم سیئنگ اٹ ویری لاؤڈلی، میں بغیر اس چیز کے کہ مجھے اس وقت کہیں ایسا نہ ہو کہ میں خدا نخواستہ مجھ سے کوئی غلط بات کہہ دی جائے، لیکن میں یہ ضرور آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آئی ول اسٹینڈ فار دا کانسٹیٹیوشن. آئی ول اسٹینڈ اگینسٹ دا اینیمیز آف دا کانسٹیٹیوشن. I will stand against the enemies of democracy. I will stand against those who loses in ballot and want to achieve through bullet. میں ان سب کے خلاف اس ایوان کی حرمت کے لیے اس جنگ کو اب میں نے لڑنا شروع کر دیا.
آج میں ایک تو ان سب کے خلاف یا سپریم کورٹ کا یہ کہیں کہ اس وقت میاں حمزہ شہباز کی حکومت کو غلط ختم کیا گیا تھا، عمر عطا بندیال صاحب کی سپریم کورٹ کی ججمنٹ جھوٹی تھی، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھی، اس کے پیچھے عمران خان اور اس کے چند لوگ اور ثاقب نثار کی سیاست کی کار فرمائی تھی، اس لیے ختم کیا گیا تھا. دوز ججز ور ون اوور ایٹ دیٹ ٹائم، اس لیے ختم کیا گیا تھا. یہ ساری باتیں آپ یا تو کہیں گے اور یا اگر آپ نہیں کہیں گے تو پارلیمانی لیڈر کی انسٹرکشن کو فلاؤٹ کرنے کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ آپ انٹیل کریں گے، اور اسی طرح سے اس ہاؤس کی پریولیج کو بریچ کرنے کی جو وٹ ایور اٹ ہیز، اگر آپ نہیں آنا چاہیں گے تو میں آپ کو تھرو اے وارنٹ پابند کروں گا، اور اگر آپ اس کو اوبے نہیں کریں گے تو پھر میں آپ کو یہاں پر بلوانے کے تمام قانونی راستے لوں گا. اور مجھے پتہ ہے آپ کو اس کی پرواہ نہیں ہے، آپ گھراؤ جلاؤ پہ یقین رکھتے ہیں، آپ پروسیس سرورز کے اوپر پیٹرول بم پھینکتے ہیں، یہ آپ کی پوری ٹریننگ ہے. آپ اس چیز کے اوپر بڑے ماہر ہیں کہ آپ نے لوگوں کے اوپر ہلڑ بازی کرتے ہوئے حملہ آور بھی ہونا ہے، یہ پتہ ہے مجھے، سب پتہ ہے. آپ یہ سب کریں گے اور آپ یہ بھی آ کر کہیں گے بھی، یہ بھی مجھے پتہ ہے. لیکن میں نے جتنی بات کی ہے میں نے قوانین کے مطابق کی ہے. آپ نے اگر مجھے ان قوانین سے باہر اس بات کے اوپر آ کے بات کریں، بتائیں، یا بتائیں کہ رول 223 نہیں ہے، اس کو پڑھ لیں. اگر آپ سے میں نے اس دن کہا تھا ایک صاحب کو کہ ان کو دے دیں یہ کتاب اردو میں بھی اور انگریزی میں بھی، اگر ان کو کوئی اور رہنمائی چاہیے تو میں نے اسمبلی سیکریٹریٹ سے کہا کہ آپ ان کو اسسٹنس پرووائڈ کریں. اور ایک اور بات میں آئی ہیو ٹو برنگ اٹ آن ریکارڈ، میں نے آج اسمبلی سیکریٹریٹ کو کہہ دیا کہ جن اراکین نے اس دن ہاؤس کی پراپرٹی کو ڈیمیج کیا ہے ان سے یہ ریکوری کے نوٹسز ان کو بھیجیں، اور I have those powers, I can recover that. This is my property. As long as it is in my watch, it is my property. I won't allow any hooligan to destroy it. کسی صورت بھی یہ وینڈلزم میں برداشت نہیں کروں گا. it has crossed all limits. It has taken more than 500 days. میں نے کم از کم میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہونے میں بہت وقت لگا ہے، اور میں اس میں بھی کسی اور بات پہ نہیں کہہ رہا. میں کیا کروں؟ یہ رولز مجھے کہتے ہیں کہ میں ایسے ایکٹ کروں، اگر ڈس آرڈرلی ہے تو آرڈر کو مینٹین کروں، اگر کوئی نہیں مانتا شخص اور وہ بالکل ہی ہاؤس کی حرمت کو بالکل اس کو پامال کرتا ہے تو میں اس کو سارجنٹ ایٹ آرمز کے ذریعے باہر نکال دوں، اگر تب بھی باز نہیں آتا تو میں اس کو ہاؤس میں آنے پہ بین کر دوں، اگر تب بھی باز نہیں آتا تو اس بین کی میں کنٹینیوٹی کر دوں. یہ سب کچھ اس رولز میں لکھا ہے جس ہاؤس کے آپ ممبر ہیں، اور اس کے آرڈر کو مینٹین کرنے اور اس کی مینٹیننس کو توڑنے فلاؤٹ کرنے کی جو سزائیں ہیں وہ سب اس کے اندر درج ہیں. آپ اس کو اپنا سیاسی حق کیا کہ مانگتے ہیں، یہ نہیں ہے آپ کا سیاسی حق. اب آپ کے پاس رائٹ ہوگا بیکاز ٹوڈے آئی ہیو پاسڈ سم اگریسو آرڈرز. نو یو ہیو اے رائٹ ٹو پروٹیسٹ، پلیز ڈو دیٹ، آئی ول بی لوکنگ فار اٹ. ایئر کنڈیشنڈ ماحول میں اندر کھڑے ہو کے پروٹیسٹ آپ نے کرنا تھا تو کچھ اب میں دیکھتا ہوں آپ میں کتنی سخت ہے یہ پروٹیسٹ کرنے. آئی ول سی ٹو اٹ ہاؤ لانگ یو کین پروٹیسٹ. اٹ ول بی اے ٹریٹ فار مائی آئیز. میں دیکھوں گا کہ آپ کس حد تک احتجاج کرتے ہیں، اور میں سیاسی احتجاج کو دیکھنا چاہتا ہوں. آپ نے رستہ گلی کا سڑک کا لینا ہے، لیں جا کر. آپ کو عزت راس نہیں ہے، آپ کو تقریر نہیں کرنی، آپ کو گالی دینی ہے تو جا کر دیں، جہاں دینی آپ نے. حد ہوگی یار، تماشا بن گئے. اور یہ آج میں بتاؤں، یہ جب پچھلی ان کی حکومت تھی، ایک تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ سٹینڈنگ کمیٹیز نہیں تھیں. آج لیڈر آف اپوزیشن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہیں، اور ساری حکومت جن کے اوپر ایک بے بنیاد بےہودہ یہ الزامات، یہ کام تو گورنمنٹ کی بات کرنے کا تھا. میں تو اب اس لیے بول رہا ہوں کہ مجھے اس ہاؤس کی ایز کسٹوڈین رسپیکٹ کا کنسرن ہے. یہ تو حکومت کے وزیروں کو کرنا چاہیے، ان کے اسپوکس پرسنس کو کرنا چاہیے. دے شوڈ اسپیک فار اٹ. ایک سارے جھوٹ پر عمارت کھڑی ہے اور اس کو کھڑا ہونے دے رہے ہو یار. ویئر آر یو پیپل؟ آپ کی آواز ان سے توانا ہے.
आपकी खिदमत इनसे तवाना है. What your chief minister is doing is remarkable. What your prime minister is doing is remarkable. What your military is doing is no example in the world. पूरी कौम की तरह यकजा खड़े हो, फिर किस बात की खिफत? ये जो यहां पर बैठे लोग हैं, ये जमहूरियत का राग लापते हैं. कौन सी इनकी मुझे बताएं? ये जमहूरी किरदार था? मतलब कोई बात कर रहे यार, बंदा को न्याणा गल करे, सियाणा क्यास करे, कोई गल करने लिए करो. और मैं आपको एक बात बताऊं, दिस इज जस्ट द बिगिनिंग ऑफ इट. अब आपके सामने मैं पिछली दफा जब ये सारा वाकया हुआ, पिछले साल भी पिछले बजट पे हुआ, तो आई वॉज फीलिंग वेरी बैड कि मैंने क्यों राइट ऑफ रिप्रेजेंटेशन, नॉट इन पर्सन तो अब मुझे कुछ लोगों पर इतना एतराज है कि वो, मैं उनको काबिल एहतराम नहीं कह सकता. आई कैन नॉट, मैं नहीं कह सकता उनको काबिल एहतराम. मैं ये आपको अपना बतौर स्पीकर ऑफ द असेंबली फैसला सुना रहा हूं. एहतराम ऐसे नहीं है कि कोई वो लाजिम व मलजूम है कि अगर आपने किसी जगह पर पहुंच जाना है तो आपको काबिल एहतराम हर सूरत में कह दिया जाएगा. वो काबिल एहतराम इसलिए कहा जाता है कि आप इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के रुकन बनते हैं. अगर इस ऐवान की तकरीम नहीं होगी और ये ऐवान जहां पर गाली दी जाती होगी, तो जहां गाली दी जाती है उस जगह को मुअज़्ज़ज़ कैसे कहा जा सकता है? किस तरह से हो सकती है वो जगह मुअज़्ज़ज़? तो ये कोई एक रेटरिक नहीं है, ये कोई एक ऐसी चीज नहीं है जो बस कहते जाना है तो कहते हो जाना है. लास्ट टाइम व्हेन दिस हैपेंड, तो मैंने इनके कुछ अरकान को सस्पेंड किया था. देवर बाहर जाके उन्होंने कहा कि हमारी 47 वाली असेंबली है, तो आई विल वेट फॉर दैट 45 एंड 47 वाली असेंबली. लगाओ बाहर, बैठो. अब आई एम नॉट विदड्रॉइंग दीज ऑर्डर्स, आई विल नॉट विदड्रॉ इट. मुझे अभी बताया गया है, इट हैज जस्ट बीन इन्फॉर्म्ड, अभी ये लेटर मेरे आगे रखा है कि चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटीज के खिलाफ भी नो कॉन्फिडेंस के मूव्स आ रहे हैं. मैं तो नहीं रोकूंगा. आई वुड हैव गार्डेड इट, आई वुड हैव स्टॉप्ड इट यूजिंग माई इन्फ्लुएंस. I would have stopped the majority party not to do it, but I will not. I will just be a mailbox. I will receive it और मैं कहूंगा जो कानून कहता है करो, जो अक्सरियत कहती है वो करो. The majority has to has their way. ये रास्ता उनका है, मैं उनको नहीं रोकूंगा. लास्ट टाइम जब मैंने इनको सस्पेंड किया था तो एक कमेटी ऑन एथिक्स बनाई थी, ये उसके मिनट्स हैं. और ये इसमें मैं आपके सामने, ये खुद इन्होंने एग्री किया. इनके 6 मेंबर्स आए, जिनमें से आज मैंने उन सबको बार कर दिए. दे लाइड थ्रू देयर टीथ, बदतरीन बदयांती की, झूठ बोला. जमहूरियत और झूठ कैसे होता है? ट्रेनिंग होगी शायद, ये भी फ्रॉम टॉप टू बॉटम स्ट्रीम फ्लो करती है. तो जब वहां पर झूठ बोला जाता होगा तो यहां भी बोला जाता होगा. मेरे चेंबर्स में आए, मेरे साथ बैठे, बातचीत की और इसमें 3 बातें तय की: सेंश्योर, रेप्रिमांड, सस्पेंशन फ्रॉम हाउस फॉर अ स्पेसिफिक पीरियड एंड एनी अदर सैंक्शन डिटरमिन्ड बाय द कमेटी टू बी अप्रोप्रिएट. किधर गई आपकी कमिटमेंट्स? वेयर आर यू व्हेन यू आस्क्ड टू बी अलाउड? और सस्पेंशन को खत्म करने के लिए आए थे आप मेरे पास. I will protect the Constitution, ladies and gentlemen, and to the best I will do that. Thank you very much. जी आजम प्लीज आपने. देखिए, बड़ा अंधोनाक वाक़या है. मैं ये समझता हूँ कि मैंने, क्योंकि इस चीज़ को हाउस में आज हमारा सेशन है और मैंने इसको एजेंडे में शामिल किया है कि इस पे बात करने के लिए, बहुत, इट्स अ वेरी सैड इंसिडेंट. मेरी तमाम उन लोगों से जो हमारे स्याह यहाँ से शुमाली इलाका जात की तरफ जाते हैं, तो बड़ी टोरेंशियल रेन फॉल्स हैं, वेदर पैटर्न्स आर चेंजिंग,
اور بڑے فلیش فلڈز آتے ہیں, بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے, اور اس کے ساتھ بڑی قیمتی لائف لاسز ہیں. دیر از اے ویری سیڈ انسیڈنٹ. وہ سیالکوٹ کی فیملی جہاں پر جا کے, اور پھر وہ بڑے کرب بھرے مناظر ہیں کہ وہ دا چلڈرن آر ہولڈنگ ٹو دیئر پیرنٹس, اور وہ زمین سکڑتی جا رہی ہے, پانی بڑھتا جا رہا ہے, کیمرہ اس سب کو فلم بند کر رہے ہیں, اور ہماری آنکھوں کے سامنے وہ بہہ رہے ہیں. اور اس سارے عمل میں 1.5 گھنٹے کا وقت لگا ہے, 1.5 گھنٹہ, 1.5 پونے 2 گھنٹے. دا فرسٹ انیشل کال اینڈ دا فرسٹ آڈیو کلپ. وہاں کے مقامی لوگ بڑے بہادر, بڑے جری لوگ ہیں, اس علاقے کے لوگ بڑے جفاکش ہیں, بڑے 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 اچھے لوگ ہیں. وہ انہوں نے اتنی طغیانی میں, اتنی تیز لہروں میں اپنے طور پر کوشش پوری کی کہ کسی طرح سے وہ اس مجبور, لاچار, بے بس, بدقسمت خاندان کی مدد کر سکیں. بٹ دے ور ناٹ ایبل ٹو. بٹ ویئر واز دا گورنمنٹ؟ یہ تو رسپانسبلٹی فکس ہونی چاہیے. اور کل ان کا وہ جو جوکر چیف منسٹر ہے, پتہ نہیں کیسے اور کیا مطلب تماشا بنا ہوا ہے. ہی کین لاف اوور دا ڈیڈ باڈیز. آئی وڈ نیور یوز سچ این ان پارلیمنٹری ورڈ. میں کسی کو جوکر ووکر کہوں, لیکن کیا تماشا ہے, کون لوگ ہیں یہ؟ وہ جا کے کہتے ہیں میں تمبو لے کے ہاتھ میں خود کھڑا ہو جاؤں. ہیو یو ہرڈ دیٹ آن ٹی وی؟ کسی نے کہا تو ساتھ پیچھے کھڑے, ان کو شبلی فراز پیچھے کھڑے تھے, وہ ان سے کہہ رہے تھے کہ آپ کہیں کہ پی ڈی ایم اے کام کر رہا ہے, دیکھ رہے, بٹ ہی گوز آن اینڈ ہی سیز کہ میں تمبو لے کے خود کھڑا ہو جاؤں. اور 17 لاشیں ہیں, 17 ڈیڈ باڈیز. دیر واز ٹائم آف 2 hours. دا بوٹس ہیو بین سینٹ دیر. کشتیاں بھیجی جاتی تمہاری ریسکیو کے پاس, تمہارے پاس وہاں پہ ملٹری کے, تمہارے پاس ہیلی کاپٹرز ڈسپوزل پہ تھے, تمہاری اپنی گورنمنٹ کے تھے. کسی طرح سے وہاں پر کچھ ایفرٹ کر کے ان 17 لوگوں کی جان بچاتے تم, اور تم کہہ رہے ہو میں تمبو لے کے کھڑا ہو جاتا. اسے کہتے ہیں احساس زیاں جاتا رہنا. اسے کہتے ہیں ہینڈ آف رانگ پیپل. اسے کہتے ہیں بدقسمتی کی ابتدا. اسے کہتے ہیں سفاکیت کی انتہا. اسے کہتے ہیں بے حسی. دعوے دار بنے پھرتے ہیں, کیا تماشا ہے؟ دیکھیں یار, میں اسپیس دینا میرا آج بھی, اگر میں اپنے فرام دا رائٹ کارنر آف مائی ہارٹ اف آئی ہیو ٹو اسپیک, اور مجھے اس کتاب کی پابندی نہ ہو, اس آرڈر کو مینٹین نہ کرانا ہو, اور وہاں پر اگر گالی نہ ہو, وہاں پر اگر بد تہذیبی نہ ہو, وہاں پر اگر غنڈہ گردی نہ ہو, وہاں پر ایک دوسرے کے حقوق کا احترام ہو, سخت سے سخت تقریر, سخت سے سخت دلیل, سخت سے سخت اعتراض, حکومت کو اس ہاؤس میں رسپانسبل کرانا, یہ میرا پیشن ہے. آئی وڈ ہیو ڈن اٹ. کیوں نہ کرتا, میں کرتا. لیکن اگر اس کو مس یوز کیا جائے, ابیوز آف پروسیس آف دا پروسیجر کیا جائے, تو یوز اینڈ ابیوز کے اندر جو فرق ہے, ایز لانگ ایز اٹ از اے یوز آئی ول گارڈ اٹ. دا منٹ اٹ ول بیکم این ابیوز آئی ول اسٹاپ اٹ. اس کے لیے مجھے کسی حد تک جانا پڑے. اور میں یہ سوچنے پہ میں بے بس ہو گیا ہوں, یہ سوچتے ہوئے کہ since when this ambition has, from sin it has transformed into a virtue. کیسے ہو گیا یہ جو گناہ سمجھا جاتا تھا, یہ کس طرح سے حق تسلیم کر لیا گیا؟ یعنی غنڈہ گردی کرنی کبھی جرم تھا, اور آج اس کو حق سمجھ لیا گیا. میں کیسے مانوں یہ بات؟ میں نے سفٹ کیا ہے. I have taken the pains to see the videos whole. رات کو میں نے ساری دیکھی ہیں, اور جن لوگوں پر میں یہ جرائم سمجھتا ہوں جن کے اوپر یہ بنتے ہیں, اس ویڈیو میں جو بڑے ویزیبل ہیں, جن کا میرے پاس ایویڈنس ہے, اور جن کے خلاف پریولیج کمیٹی میں جب یہ کیس چلے گا, اس کمیٹی کے میں نے ایک تو ممبرز کو, تاکہ یہ نہ ہو کہ وہاں پر ریپرزنٹیشن نہ ہو, میں نے اس کمیٹی کے پاس جب اس کو بھیجنا ہے, میں نے ریکارڈ کے ساتھ بھیجنا ہے. اف دے کین ڈیفینڈ اٹ, لیٹس کم. وہ آئے, میں ان کو دعوت دیتا ہوں آ کے ڈیفینڈ کریں. اس ایوان میں گالی دینا کسی کا حق نہیں ہے, یہ جرم ہے, اور یہ قابل سزا جرم ہے. اس کی پوری انکوائری پریولیج کمیٹی میں, اینڈ آئی ایم فکسنگ دس کمیٹی
जस्ट आफ्टर टुमारो, कल के बाद ये कमेटी बैठेगी, और अगर ये नहीं आएंगे तो वो एक्स पार्टी करेंगे। इनके खिलाफ लिख कर भेजूंगा। ये अगर मेरी रिकवरीज नहीं देंगे, मैं इनकी सैलरीज अटैच करूंगा, सैलरीज, आई विल। सिंपल। और उस पर बहस को मैं तो उमर अता बंदयाल की उस जजमेंट पे शाकी था ना, तो मेरे सवालात थे उस जजमेंट पर। आज अल्लाह ने मुझे वो मौका दिया, मैं तो इसको केस फॉर टेस्ट केस एक बनाकर इसके ऊपर देखना चाहता हूं कि क्या इसकी बहसें खुलती हैं, क्या इसकी जैतें खुलती हैं, और अगर सजा वही है जो मियां हमजा शहबाज और उनकी हुकूमत को मिली थी, तो फिर ये डीसीटेड है, सारे हाथ में पड़े हैं, लिख लो। I want to see this again. तनख्वाहें लेते थे। Absolutely, suspended members will not get that. और मैं अब ये बात कहूं, इस दफा मैं शौक से वो असेंबली की कार्रवाई देखना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि वो असेंबली बाहर लगाएं, अपना 47-45 का शौक पूरा करें। They should. और मैं एक और, जी प्लीज आप भाई। जी, मैं उनको मुअत्तल नहीं कर रहा। देखिए, वो तो अगर जरूरत पड़ी तो जरूर लगाऊंगा, बिल्कुल लगाऊंगा। अगर आपको कोई गाली देगा मेरी असेंबली की प्रेमिसेस पे, तो जो कानून के मुताबिक गंदी गालियां देने पर कार्रवाई होगी कि उन्होंने आपको गाली दी, मैं उसके ऊपर पूरा एक्शन लूंगा। दिस इज माई रिस्पॉन्सिबिलिटी जेंटलमैन, आई विल टेक केयर ऑफ इट। Thank you.